عقلیں زیادہ تر خواہشات کی بلیوں کی چھاؤں میں قتل ہوتی ہیں۔ جس پر حیا نے اپنا لباس پہنا دیا، اس کے عیب لوگوں کی نظروں کے سامنے نہیں آ سکتے۔ خاموشی بڑھ جائے تو ہی بات بڑھ جاتی ہے، اور انصاف زیادہ ہوگا تو زیادہ ہوں گے۔ مہربانی کرنے سے قدر قیمت میں عظمت آ جاتی ہے، توازن نعمت تمام کر دیتی ہے۔ سردی کے لیے دوسروں کا معاشی بوجھ برداشت کرنا لازم ہے۔ جو شخص اپنے آپ کو ہمت کی جگہوں پر رکھے، اس سے بدگمانی رکھنے والے کو ہرگز ملامت نہ کرو۔ جو بھی بڑھ سر اقدار آتا ہے، وہ اپنے آپ کو دوسروں پر ترجیح دیتا ہے۔